بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس پاک پروردگار کے لیے ہیں جو عالمین کا پالنے والا ہے۔ الرحمن الرحیم، جو سب سے بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک و مختار ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے کی اور اس پر چلنے کی ہدایت دے۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کا راستہ جس پر تو نے انعام احساس کیا، ان کا راستہ نہیں جن پر تیرا قہر و غضب نازل ہو، اور نہ ان کا جو گمراہ ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔